بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث مبارکہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ جن کا قیامت میں خود مدعی بنوں گا۔ ایک تو وہ شخص جس نے میرے نام پہ عہد کیا اور پھر وعدہ خلافی کی، دوسرا وہ جس نے کسی آزاد آدمی کو بھیج کر اس کی قیمت کھائی، اور تیسرے نمبر پر ہے وہ شخص جس نے کسی کو مزدور کیا، پھر کام تو اس سے پورا لیا لیکن اس کی مزدوری نہ دی۔ بخاری شریف حدیث۔ اللہ تعالی ہمیں ان تین باتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔